میں پی ٹی آئی کے تمام ورکر کو یہ نہیں کہ صرف اپنے حلقے کے پورے پاکستان میں جو ورکر ہیں ان سب کو یہی پیغام دوں گا کہ انشاءاللہ تعالی ہم نے ڈرنا نہیں ہے اور ہم نے جس طرح ہمارے لیڈر کہتے ہیں کہ گھبرانا نہیں ہے اور 8 فروری کو ہم نے انشاءاللہ جا کے اپنی پارٹی کے ادنا سے ادنا جو ہمارا وہ ورکر ہے اس سے بھی میری خواہش ہے کہ وہ جائے اور جا کے اپنے ووٹ کا استعمال پی ٹی آئی کے حق میں کرے۔ یہ بتائیں کہ آپ کو لیول پلینگ فیلڈ بیٹھ رہا ہے کیونکہ پی ٹی آئی کی قیادت کوئی شکایت ہے کہ ہمیں لیول پلینگ فیلڈ نہیں بیٹھ رہا ہے؟ اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے، لیکن میرے خیال میں عوام نے فیصلہ کیا ہوا ہے کہ انہوں نے ووٹ جو ہے وہ پی ٹی آئی کے حق میں استعمال کرنا ہے۔ میں آپ سے یہ عرض کرتا ہوں لیول پلینگ فیلڈ کس طرح ہے، ہمیں جلسے کی اجازت نہیں ہے، ہمیں جلوس کی اجازت نہیں ہے، باقی جو لوگ ہیں وہ جو لاڈلا آیا ہوا ہے لندن سے وہ ہر جگہ جا کے تقریر بھی کرتا ہے، ہر جگہ جا کے جلسہ بھی کرتا ہے، وہ علیحدہ بات ہے کہ اس کے جلسے میں لوگ جاتے نہیں ہیں، لیکن یہ ہے کہ اس کو اختیار ہے، اس کو آزادی ہے جہاں پہ جانا چاہے۔ ابھی تو آپ دیکھیں پنجاب میں جو ہمارا بندہ کاغذات جمع کرا رہے ہیں اس کو بھی پکڑ رہے ہیں، جو اس کے لیے تصدیق کرتا ہے یا تصدیق کنندہ ہے اس کو بھی پکڑ رہے ہیں، تو آپ کس طرح کہہ سکتے ہیں کہ 11 پلینگ فیلڈ ہے؟ شکر صاحب یہ بتائیں کہ پھر یہ سلسلہ چلا کہ مائنس عمران خان کی بات ہوتے ہیں، اب مائنس پی ٹی آئی کی بات ہو رہی ہے، جمہوریت کے لیے کتنا نقصان دہ ہوگا؟ یہ جمہوریت ہی نہیں ہے جی، یہ جمہوریت ہی نہیں ہے کہ مائنس کوئی اور مائنس کوئی، یا مائنس پارٹی یا مائنس ایک شخصیت، یہ جمہوریت ہی نہیں ہے۔ چھوٹی سی بات ہے اس کا تو یہ جواب ہے کہ جمہوریت ہی نہیں ہے۔ اس سے بہتر ہے کیا ہے کہ نوٹیفیکیشن کر دیں اس بندے کا، باقی تو کوئی الیکشن کی ضرورت کیا ہے؟ اگر آپ کو یہی کرنا ہے تو آپ جا کے نواز شریف کی نوٹیفیکیشن کر دیں کہ ہم نے اس کو پرائم منسٹر بنا دیا، تو اس پہ تو کوئی یہ پی ٹی آئی کے امیدوار کو کاغذات نامزدگی روکا جا رہا ہے، تو اس حوالے سے کیا رہا ہے ہمارے پی ٹی آئی نے بنایا جی؟ اس طرح ہے جی کہ الحمدللہ ہمیں اس طرح کی کوئی رکاوٹ پیش نہیں آئی، لیکن اگر جہاں پر بھی ہے تو پارٹی کے جو بڑے عہدیداران ہیں انہوں نے اس کا کوئی لائحہ عمل بنایا ہوگا، ہمارے پاس اس طرح کی کوئی یا ہمارے یہاں چارسدہ میں اس طرح کی کوئی شکایت نہیں ہے، تو ہمیں اس چیز کا علم نہیں ہے جی۔ اگر اصل کی جی خبر بکومہ بیٹ نہ اغشتل چلے دا خو اصل سراسر زیادتی بھئی زما خپل ذاتی دا خیال دے، خوز اغیل پس پا دا خبر بکومہ کہ بیٹ نہ کمیں لے رچین دخ نہ خمرا کی کنا دا خلق بچے لے نو عمران خان لے دا پا بیٹ دا پا بیٹ پا بالو آنے نرا دا خلق کو فیصلہ کرے دا انشاءاللہ تعالی زکر من خوب ہم دے علاقی کی گرزو پا دغی کی گرزو خلق کو سر ناس تا پاس سکو اور یو کس و زما دا خیال دے چیر 90% خلق چی دی اغوی دے وقت کے دا عمران خان دا تحریک انصاف پا حق کی دی کاغوی تر آر یا نخی اغوی سر آر یا نخی دا بزیاتی زدا منم دا چی دا بزیاتی چی دوی لانا نخوا اخلی اور بلا خبر دا کو چی دوی دا عمران خان دا نخی لے ریگی نو دا امیدوار لبے سنگا نے ریگی دا پاٹے لبے سنگا نے ریگی غختن امین دے اسٹیبلشمنٹ لکو دا موجودہ حکومت لکو غختن امین چھ دے دا الیکشن کمیشن لکو دا ٹول زیموار خلق تھی دا چا پاوے ناوان دے دا ٹول عرصہ کی گی ما تو ہے جی زمین اصل مقابلہ چھ دا جی اگا اسٹیبلشمنٹ سر دا زمین اصل مقابلہ چھ دا اگا دا دے ملک دشمنانو سر دا شاگا دے وقت کے پر ملک واندے قابض دی اغوی چھلی دے وقت کے اسرائیل تسلیمو لو کوشش کی آگے یو پالیسی جوڑی چھ اسرائیل تسلیم کی آگا پالیسی جو دے ملک کے اپلاہو لگواری چھ کم دا امریکی رتر پاگوی تراشی آگا پالیسی دے ملک کے اغوی دا گا کول گواری اغا چھ دے ملک تا عوامو دا دغه مطابق نه دا دغوی د اړونو د دغه مطابق نه دا هغه خلکو سره زمين مقابله را کاغه اسټابلیشمنت کی دي کاغه په موجوده حکومت کی دي کا پر پی ڈی ایم کی زو ته پی ڈی ایم نه ونزو ته هغه دا پاکستان نیټو وې چغه د پاکستان نیټو را چې کم سړیم د حق او د غره پار را پاسي پغوانې بمباری کی پغوانې ورزي منگ بس سیاسی خلق ان شاء اللہ جان سر اعتماد کیا اخلو او منگ بر ملک کے ان شاء اللہ تعالیٰ حقیقی مانو کے چکم جمہوریت تے چکم دا جمہوریت مانا رہا چھ گورنمنٹ آف دا پیپل بائی دا پیپل فار دا پیپل نو ان شاء اللہ تعالیٰ منگ با پاگے واندے پورا عمل کو او منگ بر ملک کے حقیقی آزادی اور حقیقی جمہوریت پر آولو انشاءاللہ جی پی ٹی آئی تقسیم دا سے دغلا پورا نہ رہ شوے خود امین پارٹی وان اعتماد دے چچا لے ٹکٹ ورک منگ باغ سرا انشاءاللہ ولاڑ